अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली हैदर है और मैं बहुत शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाजरीन, इस आदमी का नाम है अहमद नसीम। मैं पहले वाकया बता चुका हूं उस वीडियो में कि किस तरह ये पूरा वाकया पेश आया। उसका लिंक ऊपर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है कि किस तरह से अहमद नसीम नामी शख्स ने गुस्ताखी रसूल में कई दफ़ा ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जो नहीं करने चाहिए थे। फिर इस आदमी की कई ऐसी वीडियोस मंजर आम पर आई जिसमें खुद को नाउज़बिल्ला नबी करार दे रहा है, मसीहा करार दे रहा है, गलबन इमाम महदी भी करार दे रहा है, गुलाम अहमद कादियानी को नबी करार दे रहा है, नाउज़बिल्ला, मतलब इस तरह की कई बातें वो ये कर चुका है। अच्छा, इसमें जो है वो इस पर जो है वो फतवे कुफर के लगे डेफिनेटली, क्योंकि ये कुफर था जो कुछ भी वो बक रहा था। उसके साथ साथ अगर वो मुसलमान था, इससे पहले अगर वो कादियानी नहीं था और मुसलमान था तो फिर वो जो है वो इर्ताद का मुर्तकिब भी हुआ। और इसके साथ साथ अगर वो कादियानी था, और काफ़ी हद तक शवाहिद इसी बात की हैं कि वो कादियानी ही था, तभी वो इस तरह की जो है वो फजूल बातें कर रहा था। खैर, उसने इस तरह की बातें एक दफ़ा नहीं बल्कि बार बार की। तो बिलाखिर जिस दिन उस पर ये मुकदमा दर्ज हुआ और मुकदमा दर्ज होने के बाद अदालत में मुकदमा चल रहा था नाजरीन, तो उस मुकदमे के दौरान, उस समात के दौरान गुज़िश्ता दिनों उस शख्स पर हमला हुआ और उस शख्स को मार दिया गया। अब यहाँ पर बड़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है नाज़रीन, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस आदमी के कत्ल के एक दिन के बाद अमेरिका का जो स्टेट डिपार्टमेंट है, अमेरिका की जो वजारत खारजा है, उसकी जानिब से बाकायदा एक ट्वीट की जाती है। वो ट्वीट बड़ी अहम है नाज़रीन, क्योंकि उस ट्वीट में पहले तो ये बताया गया कि ये आदमी, यानी मरने वाला आदमी अहमद नसीम जो है, ये अमरीकी शहरी था। जी हाँ, उन्होंने इस बात को ओन किया है कि ये हमारा शहरी था और ये बंदा जो है अब जो कि कत्ल हो गया है, तो पाकिस्तान हुकूमत पर हम जोर देते हैं कि वो इसकी तहकीकात करे। नाज़रीन, हुआ ये, इसके पीछे पसे पर्दा कहानी ये है कि ये आदमी 2018 के अवाइल की बात मैं कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ। 2018 के अवाइल में ये बंदा फेसबुक के जरिए कुछ ऐसे लोगों से राब्ते में था जो पाकिस्तान में थे और बाकायदा तबलीग कर रहा था। बाकायदा तबलीग का सिलसिला जो है वो जारी था। अच्छा, ये करता क्या था? ये अपने अफकार की दावत अमेरिका से बैठ के पाकिस्तान में लोगों को दिया करता था। सोशल मीडिया के जरिए उनको तबलीग की दावत दिया करता था। उन तक अपनी जो बात है, यानी कोई भी जो उसका खुद को नबी कह रहा है, खुद को इमाम कह रहा है, खुद को मसीहा कह, जो भी कह रहा है, ये फेसबुक के जरिए बनाता था। अच्छा, हुआ ये कि पाकिस्तान में उसके कुछ पैरोकार बन गए। पाकिस्तान में, आपको पता है, हर जगह ऐसे बेवकूफ़ लोग हुआ करते हैं जो झूठ पे यकीन कर लेते हैं। पाकिस्तान में कुछ लोग जो हैं वो उसकी बात मानने लग गए। अब जब वो बात उसकी नाज़रीन मानने लग गए तो इसको हौसला मिला कि मैं अगर पाकिस्तान जाता हूँ तो वहाँ जाकर मुझे जो है अच्छा खासा रिस्पांस मिलेगा और मैं बड़ा जो है वहाँ पे काम डाल सकूंगा। खैर, ये क्या कि इससे 2018 में पाकिस्तान शिफ्ट होने का सोचा, ये पाकिस्तान आ गया। अब जब ये पाकिस्तान आ गया नाज़रीन, तो यहाँ पर वो जो इसके फॉलोअर्स थे, वो जब इसकी कलई खुली, क्योंकि बेसिकली तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं ना। आपने बंदे की वीडियो देखी होगी, मेरी पहले वाली वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि उसका डिस्क्रिप्शन में ऊपर जो है लिंक भी आ जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आ जाएगा कि किस तरह से वो बंदा जो है वो कभी एक दावे पे नहीं रहता था, कभी कुछ बन जाता था, किसी लम्हे कुछ बन जाता था। तो इस तरह की बात वो करता रहता था। तो जो कुछ इसके मानने वाले थे, जब वो इससे मिले तो उनको उनको जो है वो क्या कहते हैं, आईना उनके सामने आ गया कि ये तो बड़ा ही फजूल सा आदमी, यार ये क्या आदमी है, इसके पीछे हम लग रहे हैं, इसको मसीहा मान रहे हैं, खुदा ना खास्ता इसको हम इमाम महदी, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो तसव्वुर कर रहे हैं, नाउज़बिल्ला, इस तरह की चीज़ हम कर रहे हैं। वो इसे पीछे हटते गए, लेकिन ये बंदा बाज नहीं आया, ये फिर भी लगा रहा। इस बंदे ने जो है वो तबलीग का सिलसिला फेसबुक के जरिए, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के जरिए, यूट्यूब के जरिए ये कहता रहता था। खुद को गुलाम अहमद कादियानी का जानशीन कहता था, गुलाम अहमद कादियानी को भी नाउज़बिल्ला नबी कहता था, खुद को भी नबी कहता था, और न जाने क्या क्या अजीब अजीब दावे करता था। खैर, अब जब ये सब कुछ हो गया नाज़रीन, तो अब अमेरिकन जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसकी तरफ से पाकिस्तान पे जोर ये दिया जा रहा है कि पाकिस्तान इसकी मुकम्मल तहकीकात करे। देखिए, अमेरिका का शहरी था, ठीक है, अमेरिका या कोई भी मुल्क, मतलब यूं कह लें कि पाकिस्तान में कोई शहरी किसी और मुल्क में अगर मारा जाए, इससे कता नजर कि वो किस जुर्म में मारा गया, मतलब उसने क्या ऐसी हरकत की थी या क्या हुआ, वो इससे हट के बात अगर हम करें तो उस शहर का कानून ये कहता है, उस मुल्क का कानून ये कहता है कि वो दूसरे मुल्क में जाके एहतजाज अपना रिकॉर्ड कराए और कहे कि जनाब आप तहकीकात इसकी करवाएं। लेकिन यहां पर मसला ये है कि ये आदमी जब सब कुछ इतना कुछ कर रहा था, मेरा ये सवाल है कि देखिए, ये सोशल मीडिया के जरिए नफरत फैला रहा था, कि सोशल मीडिया के जरिए एक ऐसे दीन की तबलीग कर रहा था जिससे फितना पैदा हो सकता है।
تب اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں تھا. مطلب I'm sorry to say امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ یا اس طرح کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں جو کہ بڑے ویجیلنٹ ہوتے ہیں, مطلب اگر اسلامی کوئی بات کی جائے, اسلام کے حق میں کوئی بات کی جائے, پھر تو فوراً ایکشن ہو جاتا ہے. پھر تو فیس بک جو ہے وہ پوسٹ بھی ہٹا دیتا ہے, پھر تو یوٹیوب بھی اس ویڈیو کو بین کر دیتا ہے. یعنی ایک بندہ یوٹیوب اور فیس بک پر بیٹھ کے مسلسل توہین آمیز باتیں کر رہا تھا, خود کو نبی کہہ رہا تھا اور نہ جانے کیا کیا باتیں کر رہا تھا. تو پھر فری سپیچ کے نام پہ وہ سب کچھ آپ نے ہونے دیا, اور پھر یہ جانتے ہوئے بھی کہ پاکستان میں ایسے بندے کی جان کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے, آپ اس کو پاکستان بھی جانے دے رہے ہیں, وہ پاکستان جا بھی رہا ہے, پاکستان سے آ بھی رہا ہے, یہ سب کچھ وہ ہو رہا ہے. مطلب آپ دیکھ رہے ہیں, آپ چاہ رہے ہیں کہ تماشا ہو. پھر یہ جب ہو گیا تو اب باقاعدہ اس کا جو ہے وہ سٹیٹمنٹ آ گیا ہے, پاکستان پر زور دیا جا رہا ہے. تو اس سے لگتا یہ ہے کہ آپ پاکستان کا جو ایک آپ چاہ رہے ہیں کہ یہ بات مزید اچھلے, انٹرنیشنل لیول پر اچھلے, اور پاکستان کو اس میں جو ہے وہ عالمی سطح پر تنقید کا سامنا کرنا پڑے. آپ کو پتا ہے فیٹف کا مسئلہ ابھی بھی چل رہا ہے, ابھی بھی ہم فیٹف کی گرے لسٹ سے ناظرین باہر نہیں نکلے. تو یہ ایک اپرچونٹی مل گئی امریکہ کو کہ اس مسئلے پر جو ہے وہ تھوڑی زیادہ بات ہو, باقیوں کو بھی شریک کیا جائے, ان کو بھی کہا جائے کہ آواز لگاؤ, اور آواز لگانے کے بعد پاکستان کو مزید جو ہے اس معاملے میں آپ بدنام کرے. حالانکہ اس بندے کا باقاعدہ کیس چل رہا ہے, جس بندے نے یہ گستاخی کی اس کا کیس چل رہا ہے. اب اگر آپ کو یہ کہے کہ جی پاکستان میں عدالتیں نہیں ہیں, پاکستان میں قانون نہیں ہے, تو قانون کے مطابق کیس چل رہا تھا. ہاں ایک بات جو کہ میرے ناظرین کے لیے میں کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگوں نے یہ میری پچھلی ویڈیو کے کمنٹس میں بات کی تھی کہ اگر پاکستان میں توہین کے اوپر قوانین جو ہے پر عمل کیا جاتا اور عدالتیں کئی سال تک اس کیس کو نہ لٹکائیں تو ایسے واقعات شاید نہ ہوں. ہاں میں یہ بات مانتا ہوں کہ باقی کیسز کی طرح اس طرح کے کیسز میں بھی عدالتوں کو پراپر طریقے سے, صحیح طریقے سے کارروائی بھی کرنی چاہیے, سماعتیں بھی جو ہے وہ ٹائم پہ ہونی چاہیے, اور پھر ان کا فیصلہ, مطلب خواہ یہ واقعی گستاخی اس نے کی ہے, نہیں کی ہے, سچ ہے, جھوٹ ہے, یہ فیصلہ ٹائم پر ہونا چاہیے. کیونکہ یہ فیصلہ اگر ٹائم پہ نہیں ہوگا نا ناظرین, تو اس کے پھر مزید مسائل پیدا ہوں گے, اور پھر ان مسائل کا جو رزلٹ ہے وہ اس طرح نکلتا ہے. یہ ہوتا ہے اس طرح کے مسائل کا رزلٹ. تو میں نے آپ کو جو بتانا مقصود سمجھا ناظرین وہ یہ تھا کہ بیسیکلی یہ بندہ جو ہے ناظرین یہ ایک امریکن شہری ہے. امریکن شہری ہونے کی حیثیت سے یہ پاکستانی بھی, چونکہ اس کے پاس نیشنلٹی ایک زمانے میں رہی ہوگی, تو پاکستان آیا. پاکستان آنے کے دوران اس سے پہلے یہ بہت کچھ کر چکا تھا, اس سے پہلے یہ پوری گراؤنڈ بنا چکا تھا اپنی کہ کس طرح اس نے جا کے تبلیغ کرنی ہے, اور وہاں پر تبلیغ کا جو ایک کیا کہہ لیں کہ سیٹ اپ ہے پاکستان میں, وہ لگانے کا بھی پورا یہ بندہ پروگرام بنا چکا تھا کہ میں نے تبلیغ اس طرح کرنی ہے. اور اس کے ساتھ اس کے فالوورز بھی موجود تھے جو کہ ایک اچھی خاصی تعداد میں ہو گئے تھے. اگین میرے یہ دیکھنے والوں سے میری اپیل ہے کہ آئے دن اس طرح کے قذاب اٹھتے رہتے ہیں, آئے دن اس طرح کے فضول لوگ جو ہیں وہ اٹھتے رہتے ہیں. خدارا اپنے ایمان کو اتنا سستے میں مت بیچا کرے. مجھے نہیں پتا اس بندے نے کوئی لالچ دی, یا اس بندے کو دیکھ کے اس کی بات سن کے اگر کوئی یہ مان لینا کہ خدا نہ خواستہ سبحان اللہ چہرے پہ کیا نور ہے اور یہی بندہ نبی ہے, تو میں اس بندے پر میں کیا کروں. مطلب ایمان پہ میں کسی کا جج نہیں کر سکتا, وہ اللہ تعالیٰ نے جج کرنا ہے, لیکن کم سے کم اس کی عقل کو جج کیا جا سکتا ہے کہ یار تم لوگ اس بندے کو دیکھ کے, اب وہ دنیا میں تو نہیں ہے لیکن اس بندے کو دیکھ کے تم لوگ جو ہے وہ اس کے پیچھے چل پڑے تھے یار. مطلب کس طرح کا دماغ پایا ہوا ہے آپ لوگوں نے, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. تو یہ ایک بڑی ایک عجیب و غریب بات تھی ناظرین, جو میں سمجھتا ہوں آپ سے شیئر کرنا بہت ضروری تھی, اس لیے میں نے بڑی اجلت میں یہ ویڈیو بنائی ہے. اور آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ مائک شیک بھی نہیں لگا ہوا, کیونکہ میں کسی اور کے گھر میں موجود تھا, تو میں نے سوچا کہ یہ اپ ڈیٹ ہے جس سے آپ کو آگاہ کرنا بہت ضروری ہے, اور بہت جلد میں چاہ رہا تھا کہ اس اپ ڈیٹ سے آپ کو آگاہ کروں. تو ناظرین یہ سلسلہ ہے, کوشش میں آپ کو مزید بھی اس حوالے سے کروں گا کہ اس ہی کیس میں, کیونکہ اب یہ جو ڈیٹ ہے وہ ہر دوسرے تیسرے دن آتی رہے گی اس حوالے سے, کیونکہ جس شخص سے مارا ہے اس پر بھی یہ مقدمہ چل رہا ہے, اس کو بھی حراست میں لیا گیا ہے. اچھا اس کا مقدمہ جو ہے اس میں کیا پیش رفت ہوئی, میں تمام چیزیں ناظرین کوشش کروں گا آہستہ آہستہ آپ تک پہنچاتا رہوں, کیونکہ ہم جب چیزوں سے اویئر نہیں ہوتے ہیں, ہمیں جب پتہ نہیں ہوتا ہے تو ہم گمان کی وادی میں چلے جاتے ہیں, اور جو گمان کی وادی ہوتی ہے وہاں بڑے خطرے ہوتے ہیں ناظرین. وہاں پر ایسے خطرے ہوتے ہیں کہ جو کل کو ہمیں پھر ایسے شک میں ڈال دیتے ہیں جس سے ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے, اور پھر ہم غلط فیصلے بھی لے بیٹھتے ہیں. تو ناظرین یہ تھی وہ پوری صورتحال جس سے میں نے آپ کو آگاہ کیا. ویڈیو آپ اگر پسند آئی ہو لائک کیجیے گا, فیڈ بیک دینے کے لیے کمنٹ کیجیے گا, سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, اور ساتھ میں بیل کا بٹن پریس کریں گے تو آپ کو اپڈیٹس بھی ملتی رہیں گی. دیجیے اجازت ناظرین, اللہ نے کے بعد.